बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पर लास्ट क्लास के मंग द कम्प्रहेंशन क्वेश्चन सलोर क्वेश्चन इकड़े भी लिखलिम भी पकार देता सुख पहले नोटबुक क्यों लिखे लास्ट क्वेश्चन के सवई व्हाट इज़ द थीम ऑफ द पोएम। इस पोएम का थीम क्या है। थीम सतोई द टोल पोएम द सब अबारा के दे ओवरऑल मजमुई तौर बाने मंगता पदे पोएम के शायर सवेर वाड़ी दागम ददी पोएम मकसद सदे थीम यो सबक यो पोएम द कम पॉइंट ना द कम खबर ना गिर चापेर तभी गिय मेन स खबर पर डिस्कस शिविदा व्हाट इज़ द थीम ऑफ द पोएम। पोएम थीम सदे सवेल वाड़ी मंगदा वेले शू ची मेन आइडिया पदे पोएम के सदा मेन आइडिया और पसी खत और गड़े दा ददे पोएम मेन आइडिया दा थीम दे चे द मेन आइडिया ऑफ द पोएम इज दैट। इस पोएम का जो मेन आइडिया है तो वो यही है सीजन्स अफेक्ट चिल्ड्रंस लाइव्स। ये मुख्तलिफ मौसम जो है वो बच्चों की ज़िंदगियों पर असरानंदाज होती है उस पर असर करते हैं ये मौसम। द पोइट वांट्स टू टेल अस पोइट हमें ये बताना चाहता है दैट ही कैन नॉट एंजॉय और ही कॉन्ट एंजॉय द शॉर्ट फॉर्म दे कंट्रक्शन बकेश वेदे दैट ही कॉन्ट एंजॉय मतलब ही कैन नॉट एंजॉय द ब्यूटी ऑफ नेचर वो फितरत की जो खूबसूरती है उसको एंजॉय उससे लुत्फानंदोज़ नहीं होता वजह से द बिकॉज द सनराइज इज़ लेट इन विंटर। विंटर में सर्दियों के मौसम में ये सूरज बहुत देर से निकलता है मशरक से शपी उग दी एंड सिट्स ऑली और बहुत शाम को बहुत जल्दी गुरूब हो जाता है नो द रजी अगा टाइम डेर कमी न दे वेरा पदे मौसम के माशुमान डेर नेचर इंजॉय कोलो पकार दी दुई स्कूल मुख्तलिफ ट्यूशन और नूर कारून न पाए कि दुई वक्त दे बने रस डेर जर खत्म शी। ऑन द अदर हैंड तो दूसरी तरफ द सन राइजेज ऑल इन समर समर में सूरज बहुत जल्दी निकलता है एंड सेट्स लेट और बहुत बाद में बहुत देर तक देर में वो गुरूब हो जाता है एंड बींग अ चाइल्ड और बहसियत एक बच्चे की ही हैज़ टू फॉलो सर्टन रूल्स उसको बहुत से रूल्स रेगुलेशन उसको फॉलो करना होता है उसकी पैरवी करनी होती है तो वो बहुत से रूल्स पे उसको चलना होता है तो इसलिए उन रूल्स को फॉलो करते करते वो नेचर को एंजॉय नहीं कर सकता। इन फैक्ट हकीकत तो ये है ही एक्सप्रेसेस हिज फीलिंग्स वो अपने जो उसके फीलिंग्स है एहसासात हैं उसको एक्सप्रेस करता है उसको बयान करता है उसको पेश करता है इस फीलिंग्स ऑफ सारो और वो फीलिंग वो एहसासात क्या उसके जो गम के जो अफसरदगी के जो एहसासात है तो पोइट उसी को बयान करता है बिकॉज ही फाइंड इट अनफेयर क्योंकि ये उसको नाइंसाफ़ी लगती है टू गेट अप कि वो उठ जाए एंड स्लीप टू अर्ली इन समर कि समर में वो अर्ली उठ जाए वो सवेरे सवेरे उठ जाए और बहुत लेट वो फिर सोने चला जाए तो ये इंसाफ नहीं उसको मतलब नेचर को भी इंजॉय करनी चाहिए और वो करना भी चाहता है। नो द मेन थीम दे दे भाई द डिफरेंट द सीजन ऑफ द मौसम पलाई बानी सासराती दगा सराती चे द जिमी ब्राज़ीलैंड या वही तबके द नेचर इंजॉय कोलो मौका ना मिला भीगे और द वूड़ी शपी वड़ी ना वही ब्या लेट उद की मतलब अगर खूब इम न पूरा की गया सर्टन रूल्स फॉलो कई न द रूल्स फॉलो कोलो बचा करके वही पल अगर गेम और चिकम दुई इंजॉयमेंट दे अगत पाते शायर मैन आइडिया मैन थीम इम दगा दे मैन मकसद इदा दे चागा द मौसमान सरा हमदर्दियानी जाहिर करी दी पदे पोएम के। ओके नेक्स्ट पेज बने दे पसे द गैप्ड समरी गैप वही फासला एम्प्टी स्पेस खाली जे गैप समरी दादा चे दादा दे द पारे चे योकस सबक हुआ हो पोएम हुआ हो स्टूडेंट हुआ या दे पदे बने सुमर पोएशो स खबर पदे के तासले स खबर दरकड़ी प मंज मंज के बगे सप्रीखी नो यो सड़े प पोएम बने प सबक बने पोया दे नो दे तर कम हद पोरे अगा फिल कवरे शे अगा खबर दे तैयारी ना दे सो टेक्निक से वर्कड़ी दी दिलता गैप समरी द पारा रीड द टेक्स्ट केयरफुली टू गेट एन आइडिया टेक्स्ट कम दे आगे माने बजान पोया के खपा इख्तियात सर बागा पढ़ावे रीड
the sentences in the original text and try to identify the gaps. Original کم sentences دی پا original text کے پا سبق کے پا poem کے کم sentences دی آغا پا خوا پا توجہ سارا پڑھاو کے گورو بچے او بے بے داغے سارا وہ گوری چکم gap تالے summary در کردے دا خالی زینے در کردی دی نو اگے کی بگوری چکم ٹکے بکر آزی start with the easiest gap کم دا ٹولو ناسانی آغا کار مخکے کول بکاری focus on the part of speech needed to fill in the gap کم گیپ کے پارٹ آف سپیچ لگا ناؤن پکی لگی ورب پکی لگی ایڈورب پکی لگی سیشے لگی دام دا ناؤن نمخ کے ڈیفینیٹلی ایجیکٹیو لگی دا ورب سارا نو نارملی ایڈورب لگی نو بدی سیزوں نو فوکس پکار دے ٹرائی آؤٹ ڈیفرنٹ چوائسز آف دا گیون ورڈز فار ایچ گیپ ڈیفرنٹ ورڈز تالے درکڑی دی چی بلان دی خالی زکی کم ورڈ فٹ رازی درے سارو پینزے بے درکڑی چی بدے کے کم صحیح دیں نو تا اری اوگو را چک چی کم بکی صحیح معنی وار کئی نو گیپ سمری صرف مین مقصد دا دے چی یرا دے پدے سبق بانے تر کم حدا پوری معشوم پوری شوے دے نو دغا برا انسٹرکشن پا بیس بانے دلتخ کتا دا دے پویم نے راغستی دی دا بلنک زین دی بلنک خالی زین دی نو دا چا سبق ورا ویلی زانے پی پویا کڑے آغا پی پوئی گی گورو چی پدے کے کم ٹکی رازی سا حدا پوری پوئی تاسو اوکے دا در سلور ورڈز ور کړی دی ولاندې سلور خالی زینه دی لکه موږ دا وای چې گیپ گیپس دی او دا به فل کول غواړي د دې سلور ټکونه نو سن ستوي سن سورج انګلند د یو ملک نوم دی سن سیټ سورج کا غروب ہونا سن رائز د دې الټا دی سورج کا طلوع ہونا او ان هپی ناخوش سیډ چې د دې سنونم دی او د دې انټونم دی هپی خوشحاله انټونم مین الټ میننګ والا نو د دې سلور ټکو نه ګورو چې په دې سلور خالی ځایونو کې اوس کم راځي دا اول به ریډ کو د مین تیم از دیټ د سیزنز ان ویئر د پټس د سیزن ان سیزن سن کې خو نشي کېدی سن سیټ کې هم نشي کېدی ان هیپی هم نشي کېدی انګلینډ یادی د سیزن ان انګلینډ ویئر د پوئټ لیوز جہاں پہ ندی خالی زی کی بہت دے سلور ٹکونا انگلینڈ رازی او انگلینڈ ذکر رازی منگ پا پویم کی ویلی دی چھ دا پویٹ یو دا انگلینڈ دے و دا غزے خبر رکھے او پا انگلینڈ کی دا جی میلے گوگا دی ویدہ دا پویٹ لیوز افیکٹ چلڈرنز ڈیلی ایکٹیویٹیز سو انگلینڈ میں جہاں پر پویٹ رہتا ہے وہاں پر چلڈرن کے ڈیلی جو ایکٹیویٹی ہے بچوں کے روزمرہ سرگرمیوں کو یہ سیزن بہت متاثر کرتا ہے انوینٹر وسط تفصیل انوینٹر دا رائزز دا سشیز رائزز انگلینڈ نہ رائز کی گئی رائزز مین طلوع ہونا انگلینڈ ہونا طلوع کی گئی سن سیٹ دا دیکھ پل مانا دا غروب ہونا سورج کا غروب ہونا دام نہ دے ان ہیپی نہ خوش منگویلی ام نر نو صرف واحد ٹکے پاتی شو سن سو انوینٹ دا سن رائزز لیٹ وائل ان سمر اٹ سیٹس لیٹ دا پوئٹ از سشے دے سن نہ دے دا پوئٹ انگلینڈ نہ دے سن سٹ نہ دے ان ہیپی کے دیشی ناخوش یو پوئٹ ناخوش کے دیشی یو شاعر اغا خپا دے سو دا پوئٹ از ان ہیپی بیکاز ہی ڈزنٹ دا کنٹرکشن دے دا ڈز ناٹ شارٹ فارم دے کنٹرکشن مین شارٹ فارم مخ کے اوپر دی بے چرتا گرامر پورشن کرا لے وائی بکا خیری ہی ڈزنٹ گیٹ انف ٹائم ٹو پلے پوئٹ کے جو بچوں کے ساتھ کافی وقت نہیں ہوتا کھیلنے کودنے کے لیے ہی ہیز ٹو گیٹ اپ ارلی سویرے اس کو اٹھنا پڑتا ہے بیفور سن رائز ان ونٹر اوکے او ہی ہیز ٹو گیٹ اپ ارلی بیفور سن رائز ان ونٹر اینڈ ہی ہیز ٹو گو ٹو بیڈ بیفور سشے بیفور سن نہ بیفور انگلینڈ ہم نہ دے بیفور ان ہیپی ہم نہ دے نہ سن سیٹ پادشو بیفور سن سیٹ ان سمر سمر میں سورج کے غروب ہونے سے پہلے اس کو سونے جانا پڑتا ہے نو خبر دادا چے اس دا دیدے گیپٹ سمری دا فیلنگ دا گیپ فیلنگ دا بلنک چے منگ پیپر کی تاستا کم رازی دا غیم دا مقصدی چے تا کم حدا پوری تا پوش شوی ننن منگ دا ویلے دے چے را دا دے پویم مین تیم سدے دا ام دقا مین تیم دے چے پا انگلینڈ کے دا سیزن دا ماشومانو او انگلینڈ کے نا پا ہر ملک کے سیزن چی دا ماشومانو لائف افیکٹ کئی ماشومانو لائف او خاص روٹین بانی تیری گی چی اگا روٹین پالو کئی نو اکثر پا کئی دوی نا دا نیچر انجائیمنٹ اگا خپل لو بی ٹوٹو منڈ ترڑی دا گا تی پاتی نو مطلب دا دی سبقی او دام شو چی خم ماشومان آگا دی چی اگا خپل